ہے میرے آقا تیرا، مجھ گنہگار کو مل جائے سہارا تیرا، مجھ گنہگار کو مل جائے سہارا تیرا، مجھ گنہگار کو مل جائے سہارا تیرا، واہ کیا جو تیرا، وہ کیا جود کرم ہے شہبت را تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا۔ اور بڑا ہی خوبصورت شعر، بتاؤ رہے خاص سماعت کے لیے تھوڑا سا ساتھ دیں تاکہ میں دل کھول کے پڑھ سکوں، آپ لوگوں کا پیار ملے گا تو ان شاء اللہ، ہے نا؟ ذرا مسکرا کے کہہ دیں سبحان اللہ۔ کہ جو شرع امت سے بہا کرتا ہے دریا تیرا، کہ جو شرع امت سے بہا کرتا ہے دریا تیرا، خوب سیراب ہوا کرتا ہے پیاسا تیرا، خوب سیراب ہوا کرتا ہے پیاسا تیرا، ارے گھر چلتے گھر چلتے ہیں عطا کے وقت تیرا تیرا، گھر چلتے ہیں عطا کے وقت تیرا تیرا، در کھلتے ہیں سخا کے وہ سلوا تیرا، وہ کیا جود کرم ہے شہبت تیرا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، شورائے اہل سنت، جناب قاری غیاث مبارک پوری، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ وہ کیا جود کرم ہے شہبت تیرا۔ اور یہ بھی شعر بڑی تیزی کے ساتھ سماعت کر لیں، کہ تیری چوکھٹ پہ بنا کرتے ہیں سب بگڑ نصیب۔ بہت اچھا، بہت اچھا، بس رہنے دیجیے۔ کہ تیری چوکھٹ پہ بنا کرتے ہیں سب بگڑ نصیب، تو محبوب میں رکھتا ہے محب تجھ کو قریب، تو محبوب کے رکھتا ہے محب تجھ کو قریب، میں تو مالک ہی یعنی محبوب محب میں نہیں میرا تیرا۔ تمہارا سے سماعت کر لیں، کہ تیری چوکھٹ تیری چوکھٹ پہ بنا کرتے ہیں سب بگڑ نصیب،